بوت ہو مسلمان ڈالن والا اولیاء ہن ڈھونڈ کرن والا نذ خیال اسی یہ تس حنفیو اہل اعتقادو یہ طریقہ اسی جت مچھو اس ظاہر نے تے شاید مو غیر ان مو شاہ حمدان جو خطلان ان مو یہ خیال کس کے ساس یہ اسی خدا اسی نے دین نش تو ولی نے دو راون جو وہ کشمیر نے کہ لوک چھ یہ من اولیاء ہم سے محبت کر اچھی من اولیاء ہم سے عقیدہ کیا یہ مو چھ دین اشار یہ دے زری چا اسلام دین یہ وہ دیتا ہے تن اسلام تربیت تن دین تربیت یوز دین اسی صاحب خدا چھ رسول اللہ تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم یمو یم معاملات اس دیت اس پہ گوئی بتا دوئی بگو وینکن چھائیس ایر نو نو تصور دیو ایر چھائیس غلط پھینن شکار بنا ایر چوانت پتی میں چھنٹوں کو دین شاید دیون کیا اولی ہم سے شاید تم تشریح کرن کیا سونس نوجوان تم کا چباسر شاید اسے دین کرنا ہے کھڑیس تر تھوب پچھ تر تھوب وین تلس از کے تھوب تھوب وین دا حدراو آرجنل نو شاید اس نوز بلہ تو دائم بگر کیا جو غلط فہمیا جو غلط مسیجا دین چو سن یس یور ایف آو حضرت شاہیان کام دین چھو سوئی یمیت اشاعت کر محبوب عالم دین چھو سوئی یمیت درد حضرت سخیز آن دین ولی یمیت درد حضرت بابا حیدر ریشن علم دائی کشمیر اچھو نماز و بد ذکر کرتے ہیں نماز و بد نبی تاجدار درود پر ایس اہل سنہ والجماعت اس ہن پیان اہل اعتقاد اس من چھو الحمدللہ تے اگر سنس تو جوان چوان نہیں من ہے ایمان بزرگان دین اس کیا چھپا کر اولیاء اس کیا چھپا کر اس مشنس کیا چھپا اگر سانن جوان تو کنجا اشکال ایمان پود کر مجھتے من گزرش کا نمبر آئے کر پانون یہ عقید پانون یہ مشن صوفی بزرگان ہند طریق اولیاء ہند طریق دامن مات رویو اگر تو کنجا اشکال چھپا ایمان کرنے اچھا صحیح اچھا گالا اچھا دلیا پنجن علماء اکرام نشان اچھ بڑی بڑی علماء اکرام ہم مرکز میں کیا چھنے اور تمنیش وچھو اگر یہ کرن چھو اچھا صحیح اچھا بلن تو نساء آگ گلت کے نساء کی یون سائن جوان سلام پھرو تو بفنی نہ چکوئی کلمہ نہ چکوئی درود کیا لوگ چھوائیں پیارن تم تو پانا ستی دائی خور کرن کلمات چل پارا دائی خور اور چھو دائی خور دکھا سلام پھر کس ہوئے تم تو سمدن دین چھوئی کیا زا حضرات چننا کلمات پڑھنا ضرور پر چکو دے معاملہ اس اچھا دین قرآن پاکست میں چھو اللہ تعالیٰ واجہ بیان کرن سورہ نساء آیت نمبر قط تریا پردگار فرماون فائزا قدیت مسولا دپن یتوی تو نماز مقبلی پڑھو یازمنا رب اتمن نچو بڑیلوی دیو بندی نچو بدل کا مکتبیت مسلکی کا مدافع ایچو واجہ قرآن رب سن واجہ دی فائزا قدیت مسولا رب دپن یتوی تو نماز مقبلی خدا کرے یتوی تو نماز مقبلی پڑھو فذکر اللہ اللہ تعالیٰ سن کر ذکر رب کر یا رب کر یہ کچھ ہی وانا میں کنج تھوڑا توجہ یہ کچھ ہی وانا یہ سن امام اعظم ابو حنیفہ علیہ رحمت سوان وانا یہ سن امام شافعی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ یہ سن سوانا امام مالک امام احمد بن حنبل کچھ سمجھے وانا یہ سن شاہ حمدان وانا یہ سن اس وانا زمان شاہ صاحب یہ سن امام رشمال صاحب تمہیں کوئی این دینک ترجمانی تمہیں انہوں سے یہاں پاک تو ساخت تو آرج نمدی ہے
مگر ژے سمجھ نت کیا ژے کرے غلط گائیڈن ژے ونے ہے یم چھ قران نبر حنفی اہل سنہ وال جماعت قران حدیث نبر چاہیے غلط گائیڈن دینا چاہیے غلط وتاون یعنی جوانا بل ذکر پنن اسلافن پنن بزرگن پنن مالن جدن ہندس دین کی جس طریقے سے غور فکر تو اس کتے چ اس اہل سنہ وال جماعت حدیث قران نبر نماز و پت ذکر کرے کچھ سمجھ جوان اتمن چون کا مطلب یا مسلکی مداخلت کیا یہ چھ نظام ذات پائے کہ حضرت اللہ یہ جو حکم خدا ہے سو یہ جو دین خدا ہے سو نماز و پت ذکر بعض منے چھ تو جو ستر کون مگر چل دی چھ نو گل میں دور شام پروگرام اس واں ان پت گسو سے مے پن ہب قران کی ایت واریا ٹائم دی ہم اجازت چھ ان پت موس نبی پاک حدیث حضور فرمو جامع ترمذی سے گوا عربی پر جلد نمبر 2 صف نمبر 81 ورق نمبر 93 70 نمبر صف نمبر 70 نمبر 33 34 پاستر یعنی صف نمبر 81 70 نمبر 33 34 پاستر صف نمبر 81 70 نمبر امام ترمذی نے چون مت ابواب الدعوات باب چون باب ما جاء جامع الدعاء الرسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم امام ترمذی رحمۃ اللہ تعالی علیہ چون بہت شیان جامع ترمذی اسمی حدیث اکی جائے لکھو ھذا حدیث حسن صحیح ابن جو حسن تے حدیث صحیح تے حدیث بی جائے لکھو ھذا حدیث حسن حسن تشو ایکسپٹ صحیح وہ اس وہ اتھک نہ کہ ما جون دے پر ضرور بنے کچھ سمجھو حدیث کیا چیز کیا چیز ان فضالت ابن عبید رضی اللہ تعالی عنہ حضرت فضالہ بن عبید کرے روایت قال بینما رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قائدا ان اجدوش نبی تاجدار اسم تشریف تھا صحابہ نے جماعت اس منچو تشریف فرماون اس دخل رجل صلی اللہ شخص اپ چاہو امی پر نماز زاوت مجلس میں امی پر نماز ٹھیک نماز ما کون پڑھ اس کے کارن نماز قران کیا کریو شباش کریو مگر ان کر ذکر بے کیا پڑھنے پنن بزرگن ہوتے ہیں نبی تاجدار اس میں مگر ایم پوری نا راوی کرے بیان ہے نماز مقبول پر سلام پھر ایم کل اتنے بار تو کن پھکالا اللہ مغفر لے وارا ہم نے اب ان خدا ہے میں کر مغفر میں کر رہا میں کر مغفر کوشر کون یہ کشیر مجھے غلط کیا سب دو غلط تشریح کر سلام پھر تو چلو انکور برابر در زمان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہائی کائی مگر وسن چھو اردہن ساسن آل ونہن سردار حضرت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم چلو ازک امام ہی کس نمینیت کیا چلو ازک صدر اوقات ہی کس نمینیت کیا چلو ازک مجید کمیٹی ہند صدر ہی کس نمینیت کیا مگر یہ چھو اردہن ساسن آل ونہن سردار رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پروردگار سن محبوب چھو سمجھ روی کرم بیان انجاو سلام پھر نہ پڑھن کلمہ نہ پڑھن درو بچھو تمن سوال کر یہ وہ یہ غلط تصور دو یہ وہ یہ دین نہ ہو کو سلام پھر تو چلو یہ وہ مجید اس میں رہن کر بچھو تمن سوال کر اگر یہ دین صحیح ایسی ہے
اگر دیو کنسنٹ یا سی ہے تیلا سے نبی تاجدار نے اس کی ہوں انت کریا تیل کی یہ کوئی کارن انت فریائی سلام تو سدی کریا ڈائریکٹ دئی کھا کلمات پڑھ آئے درود پڑھ انت کریا چھو بوجو من جلے می کو نہ بوچھن نبی تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ پوچھا روی کرن بیان فقال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اجلت ايها المصلي ونماز بدن والے سے کیا کر رہے ہیں ہائے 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 ایشن صدر ان کا ایشن سون مولانا یہ کچھ رسول تاج دار فرمایا نماز بدن والے سے کیا کر جلدی پتہ چھ سن فائزا صلیتا فتعت فحمد الله بما هو اهله فحمد الله بما هو اهله کیا چھ سن فائزا صلیتا تیتہ نماز مقای پڑھ فتعت تیتہ جتا شری تیتہ جہ پتہ سن فحمد الله بما هو اهله قد کر جا اللہ تعالی سن حمد خدا سن ذکر بما هو اهله یہ مکس اہل ہو یہ مکس حق دار ہو یہ مکس دی حق ہو سی تنسیز کر جا ذکر یعنی یہ چاہیے نماز عراض یہ چاہیے خدا ہی نہیں زندگی یہ چاہیے پروردگار ہیں کو جو نام تو سن نوز نہ سن کا نتھا ور میں پڑھ میں نماز ذرا کر ان سن کر جا ہم بیان یہ مکس اہل ہو پتہ چھسانہ وصلی علی ان پت پر جائیں میں نے ذات اس پر درو یہ تو رب سن تو نہ فکر رب کا انک اہل رب سن تو حق ان سن کر جائے ذکر تک تو اس نبی تاجدار ان کی فکر ان پت سے رب اس پر پتھا ور حق یہ جو سوت کی دین میں لو ایمان ہے کہ پھر جائے تو تیشنا مانا اس میں پہ پڑ جائے پتونا سمد اہو پت کر جائے شباش پت کر جائے بہت ہو مسلمانہ ڈالن والا اولیاء ہنی دور کرن والا نزا خیال آسی یہ تیس حنفیو اہل اعتقادو یہ طریق ایسی جت مچھو اس ظاہر نے تے شاید تمو غیر ان مو شاید ہمدان جو خطلان ان مو یہ خیال کیسے کیسا ہے یہ ایسی خدا اس نے دین نے تو ولی نے دورا جو نبی تاجدار نے کرے تربیت تو یہ سلام پھر ائے رب سن کر ذکر حمد پت پر جن نے ذات اس پر درود ادم دعا روی کر بیان فرماون قال ثم رجل فصلى آخر بعد ذالک دبن ام بدا بیاخ شخصا امی پڑ نماز دی نماز مطلب ان پڑ وحمد اللہ اجی کرن اللہ تعالیٰ سو حمد ذکر و اذکار وصلى على النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ام پر کرو نبی تاجدار اس پر درو شبائی ام پر کرو نبی تاجدار اس پر وہی کچھ اس یہاں کے وچھا یہ چھوٹا چھا نبی تاجدار صلی اللہ کیا چھوٹا فقال اللہ النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم روی کرن بیان نبی تاجدار و نبی شخص کیا وہ نسکے یہ نماز جواب دیو یہ نماز نماز پت پڑھن کرن ذکر تو ذکر پت پڑھن نبی تاجدار صلی اللہ درو پتیل بھائی دعا ہے تو نہ کرو حضور رجل سکرہ فقال له النبي صلى الله عليه وسلم رسول كريم فرمو امی شخص ایوہ المسلی وہ نماز پڑھنے والے ادعو تجب ادعو تجب مانگ دعا چون دعا گئے شباش مانگ دعا چون دعا گئے اچھو ان کے نیون فیض مکس پر وائر یا مفتی ہے نمازوں پر اچھا ذکر کریں نسا درود چھا پاڑ نسا کچھا سمجھے ور گو اس دور ایک اصلی دین نش مگر یہ آرجنل دین تو اسیا شاہ حمدان امیری کے بیر جت نہیں نا شاہ خلا چوائن رشمال صاحب زان شاہ صاحب حنفیو اہل اعتقاد لوکو ات پر رجوع قائم تو دائم بخدا اس صاحب صاحب کے ات پر عمل کر جامی ترمیز میں جو حدیث حضرت عبداللہ بن مسعود مجھے مفتی کرم بیان ایک دو پر
پڑ مے نماز اتے چھ نبی تاجدار ابو بکر و عمر ابو بکر تشو رضی اللہ تعالی عنہ فاروق اعظم نہ پڑیم نہ تھی نماز نماز مقلوم پڑ نہ کر خدا اس حمد و ثنا ذکر ان پر پڑ نبی تاجدار دور جائے میں تین جو کر پت کرو پنے خاطر دیکھا شباب پت کرو پنے خاطر دبا رسول رحمت چھ نہ تیبر روٹ کئی ہارمونیا فقال النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سل سل دوتا من پروردگار کے لیے ویا تھا یعنی گارنٹی دی رسول رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم اگر نماز پر ذکر ایسا کرن پتہ ایسا نبی تاجدار درو پڑھن پتہ ایسا دعا کرن پروردگار کے لیے کرے بس من پروردگار کے لیے اللہ بول بنو تو نماز او پر ذکر کر نماز او پر درود پڑھو پت دعا کرو یہ چا اس میں خدا تو خدا اس نے رسول سند حکم کن چلا میں مون فارو چھن کیا اگر کج مجبوری گئی پیشاب آو یہ ایک نیر گناہگار گاستی کیا کہ تو جلی ایمرجنسی کون پہ یہ ایک نیر مگر دین ما کریو اتنا آو کن ساتھ اگر مجبوری آئیس پہ نیر گناہگار گسو مگر یہ ما دیو تصور کی دین چھو جی دین چھو اصل نماز پر ذکر و اذکار آپ پت چھو بیاخ سوا پشمنن علماء چیئی منن آیت القرصی تاج تسنیمن نمازن پر سونت آئیس نا تو ایک اصل پر ذکر اذکار یاد بیٹھ کے یمن نمازن پر سنت آئیس آیت القرصی تاج گز پڑھو پت گز سنا ادا تارے پت گز زیر تسبیح بارے مگر اصل چھو یشور ماسلو اصل چھو ماسلو ملکن جوان بڑے تیت کو حیل تم چھو بھائی بارے غلط تصور دی تکنا اس لیے چھو زوانن دین چھو باقو دا سو جز ایم پر رس کھمت اگر اس دیتی کراو کہ میں شو بے شای واقعی لیکن تفصیل کام گفتگو کرت کی مگر من چھو پیوان یہ تھوڑا انسان چھو ذہن اس مزید کوشش پر ٹینشا روزن دین چھو کیا اس کیا کرنا چھو کیا دین اس کیا کرنا جز رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم چھو پان ذکر کرنا یہ چھے صبح دعائی صبح چاہے ہم گائے جتنا اگر تو باقود ہے امت مین کلمات چھنا تو ریڑ کی ہڈی چھوانا صبح سبحان اللہ و بحمدہی سبحان اللہ العظیم و بحمدہی استغفر اللہ و اتوب الیہ یہ مین کلمات بچہ سے سویت یہاں اس پڑھن کلمہ تمجید بچہ تمہیں شاہے ہم دارن مختلف پلبہ بزرگ دعائی دعائی صبح صبح کی وقت دعا صبح کے وقت یہ چیز کا اگر اس میں چھو یہ کہت حدستان چھو سہی یہ کہت دیتا ہے یہ کلمات کرنی آتی چھوڑی منن ہے انہا سشو جوئی دعائی صبح پر تنس بزرگس تنس جوانس تنس مفتی اسوان حاب اگر تبا کوئی بھی جائے دیا خالی قرآن مقدر چوار مجھے ترو سپا اکتو کدا سور کم بیش شسا شاعت شاعت آیا نوی ترو وری مادار اس میں چلین کرن میدی تر آخ مولوی آخ مفتی ہوئی کتے چو قرآن حدیث لچر من کتاب چو ساسن من ایتو سجیس اس میں ہوئی نمازو پت یا نمازو بوٹ اکو نزی ذکر کرے اکھا ہائے